سیاست کو ایک سائڈ پہ چھوڑ کے انسان کے لیے سوچنا چاہیے. اور وہ یہ نہیں ہے کہ وہ امیر ہو یا غریب, سب کے لیے ایک جیسا ہی ہونا چاہیے. چلے گئے ہیں تو اچھی بات ہے, اللہ میں ان کو زندگی صحت دے, واپس آئیں. ہاں یہ اب ان کا ہے کہ وہ ان کے بہاف پہ کہ وہ واپس آئیں, جیسے کہ انہوں نے ٹرسٹ کر کے ان کو بھیجا وہ بھی واپس آئیں, اچھی بات ہے. ہاں جانے دینا چاہیے تھا, اب یہ ان پہ ڈپینڈ ہے کہ انہوں نے جو ایک وہ یہاں پہ ٹرسٹ بلڈ کر کے گئے ہیں کہ ہم واپس ضرور آئیں گے. تو اب یہ آگے دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے کہ وہ اس چیز کو برقرار رکھ سکتے ہیں کہ نہیں, کہ وہ واپس آئیں گے یا نہیں. لیکن جتنا ملک کو لوٹا ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ واپس آئے. اور مریم نواز بھی انشاءاللہ جانے والی ہیں, وہ بھی چلی جائے گی. نہیں میرے خیال میں تو نہیں جانے دینا چاہیے تھا, تو ہمارے ملک میں ہر چیز کا ٹریٹمنٹ ہے, یہ تو بہانے باز گئی ہیں ساری. بیماری کا ان لوگوں نے زیادہ ایشو بنا لیا تھا, ٹھیک ہے. باقی یہ کہ کل ان کی باری آنی ہے, کہ نواز شریف ان کے ساتھ ایسا نہیں کرے گا. اگر آپ اس طرح لے کے بیٹھ جائیں گے کہ نہیں صحت خراب ہے, اس کو باہر نہیں جانا چاہیے, اپنی جو دشمنی ہے وہ آپ ود ان پالیٹکس جو ہیں وہ اس کو لے کے چلیں گے, تو آئی ڈونٹ تھنک یہ صحیح ہے. اگر ان کی طبیعت واقعی خراب ہے تو ان اسپائٹ آف آل دس پولیٹیکل جو آپ کے ہیں کمپٹیشنز ہیں, ان کو ہٹا کے آپ کو میرا خیال سے ان کو بھیجنا چاہیے. یہ اس لیے درست ہے کیونکہ انہوں نے جتنے بھی میڈیکل بورڈ جو تھے وہ حکومت نے بنائے تھے نا, تو ان کی رپورٹس تھیں, انہوں نے کہا کہ ان کو جانا چاہیے باہر. مجھے تو لگتا ہے دیکھیں انہوں نے جو ایفیڈیوٹ دیا ہے اس میں تو انہوں نے لکھا ہے کہ علاج کے بعد وہ آئیں گے. اگر ان کو رہنا پڑا وہاں پہ تو وہ دوبارہ ایک اپلیکیشن دے سکتے ہیں, نہیں آئیں گے تو انہیں کا لاس ہے سیاسی طور پہ.